تو میں بتانا چاہتا ہوں ویل چی
جنہوں نے 10 سال مسجد نبوی شریف کے منبر سے نماز روزہ حج زکات کے ساتھ جہاد کا اور تنفیذ اسلام کا بھی کام لیا اور صرف مسجد نبوی شریف میں حضور کا نظام نہیں چلتا تھا بلکہ مدینہ کے بازاروں میں بھی رسول اللہ کا نظام چلتا تھا ہمیں کہتے ہیں کہ مسجد میں دین کی بس بات کرو بازاروں میں مت آؤ ہمارے معاملات میں مداخلت مت کرو ہم زبان سے کلمہ چاہے پڑھتے رہے اسمبلی کے فلور پہ کلمہ چاہے لکھا ہوا ہو اسمبلی کے دروازے پہ چاہے کلمہ طیبہ ہو لیکن کلمہ طیبہ کے نظام کے نافذ کرنے کی بات نہ کرو ورنہ ہماری یہ ساری چوریاں ڈکیتیاں یہ بدماشیاں بند ہو جائیں گی پھر جناب اعلیٰ یہ نظام کیسے چلے گا اور رہی بات آپ کی آپ کو پتہ نہیں آپ کبھی وزیر اعظم بنے نہیں آپ کو پتہ نہیں کہ نظام چلتا کیسے ہے تو پہلے آپ سیکھیں کہ یہ نظام کیسے ہے پھر آپ آنے کی بات کریں میں نے کہا اگر یہ سکھانا ہے دین کے مطابق تو وہ تو ہمیں رسول اللہ سکھا دے اگر نظام مملکت چلانا دین کے مطابق تو وہ ہمیں خلفائے راشدین سکھا دے وہ ہمیں اہل بیت اطہار سکھا گئے اور اگر تم اس طرح کا سکھانا چاہتے ہو کہ سڑکوں کے اندر کتنا جناب 100 من سریا ڈال کے 110 من کا یا 1010 من کا جناب بل بنانا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی سیاست ہمیں نہ ہی سکھائے تو بہتر ہے اللہ ایسی سیاست سے ہمیں محفوظ رکھے تو بہتر ہے کہ جناب 4 سے 5 انچ کا اگر سڑک کا گولا اب موٹائی میں ہے تو اس کو 10 سے 12 انچ کا بل بنا کے قومی خزانے کے اوپر بوجھ کرنے کا طریقہ اگر ہمیں نہیں آتا تو اللہ ہمیں کبھی یہ نہ ہی سکھائے ہماری دعا ہے ہمیں وہی نظام نافذ کرنے کی توفیق دے جو رسول اللہ دے گا تمہیں کیا پتا دیوالیہ ہو جائیں گے تمہیں کیا پتا دنیا ہمارے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی تمہیں کیا پتا دنیا جناب اعلیٰ تجارت بحال نہیں کرے گی ایسی تجارت جو ایمان کا سودا کر کے ہو ایسی تجارت میں کسی صورت کلمہ پڑھنے والے کا بھلا نہیں ہو سکتا ایسی تجارت جو ممتاز حسین قادری کا خون بہا کے کی جائے ایسی تجارت جو مسجدوں سے سپیکر اتار کے کی جائے ایسی تجارت جو آسیہ مرونہ پر رہا کر کے کی جائے ایسی تجارت جو رسول اللہ کے غلاموں کو لبے کے ناروں کے جرم میں 8-8 لاشیں فیض آباد گرا کے 34 لاشیں کراچی سے وزیر آباد گرا کے 4 لاشیں حویلیاں گرا کے تجارت بحال کی جائے اللہ ایسی تجارت سے مسلمان کو بچا کے رکھے یہ میں نہیں کہہ رہا اقبال کہہ رہا آج میں والا جی کو بیان سن کے آپ آ رہا تھا تو آپ نے یہ شعر پڑھا میرا دل کیا کہ میں وہی شعر آپ سے شعر کرتا ہوں آپ کے ساتھ امام اعلیٰ اور ڈسکس کرتا ہوں کہ دی ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت دی ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت ایسی تجارت پہ اس زمان کا خسارہ ایسی تجارت میں اس زمان کا خسارہ اور غیرت ہے بڑی چیز جو ہمیں تب دھو دے پہدا کی ہے درویش کو اللہ کو پا کر دیے مومن پہ بھروسہ اقبال کے ساتھ جناب اعلیٰ معذرت کے ساتھ کہ آج اقبال مجسمہ ایمان اس طور پہ میں تیرے شاہی پر تیرے ترجمان اور تیرے شاعر کو پیش کر کے کہہ رہا اللہ کو پا کر دیے خاتم پہ بھروسہ اللہ کو پامر دیئے خادم پہ بھروسہ ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا
إبليس صوت يا ربي نشيدو كسارا تم يكتبه تويتر هماري آتويا فيسبوك هماري آتويا هماري آتويا يوتيوب هماري آتويا يه سارے چینل هماري آتويا جیسے چاہے جناب پرنام کریا جیسے چاہے تنہیں جناب دنیا کے سامنے رسوا کریا ہم کہنا چاہتے ہیں جو کرنا چاہتے ہو کر کے دیکھو تم نے کر کے دیکھ لیا ہے تیرے فیسبوک تیرے یوٹیوب تیری ساری چیزوں کے اوپر حکومت کے باوجود لبے کے تاروں کی موجھ میں کمی نہیں آئی ہے 50 لاشیں اٹھا کے بھی لبے والے اب کیا کہہ رہے ہیں تیری آواز سے نہیں ہے سپیکر کی آواز سے نہیں ہے ایک سے ذرا سن لے لبے افغانستان میں شہید کروا کے گیا اپنی رب کا 20 پالیسیوں کی وجہ سے وانا وزیرستان کو ایک بار کھٹر بنا کے گیا پھر جناب پاکستان کے مسجدوں کے سفی کروا کی جمعے میں اگر اکثریت سے بند ہے تو یہ لانت پرویز مشرف کے گلے میں ہے پھر اس کے بعد جتنے بھی آئے جس نے دین کے ساتھ ٹکر لی آج مجھے بتایا کہ کیا پاکستان میں اس کا کوئی نام ہے آج مشرف کا اور غازی ملک ممتاز حسین قادری رحمت اللہ علیہ کو جن لوگوں نے مٹانے کی کوشش کی وہ پاکستان کا وزیر اعظم ہو تو آج وہ نواز شریف کی طرح اس کو تو یہ کہا وہ پاکستان کا چیف جسٹس ہو آج آصف شہید کو ساتھی در وہ پاکستان کا آرمی چیف ہو اس لعنت وصول کرنے میں کہ کفر کے کہنے پہ جو اس نے غازی صاحب کو شہید کیا اس سازش میں وہ بھی شہید تو یہ لعنت لے کے اگر وہ تمغہ لینا چاہتا تھا آج پاکستان میں وہ کدھر ہے ساری زندگی تم عربیوں کی جناب پروٹوکول سیدھے کرتے مر جاؤ گے پاکستان میں عزت نہیں مل رہی پاکستان میں آج بھی آ کے سروے کرا کے دیکھ لو تمہیں کتنا دنیا چاہتی ہے اور ایک کانسٹیبل جو حضور کے نام پہ قربان ہوا اس نے ایک چھوٹے سے رینک کا سپاہی بھی چاہتا تھا کہ وہ جہاد کے لیے کشمیر میں نکلے وہ چاہتا تھا کہ رسول اللہ کے دین کو نافذ کرنے کے لیے اور فوج کا سلوگن ایمان تقوی جہاد کے لیے وہ ہندوؤں کو جواب دے وہ جا کے ستوتے ڈھاکہ کا بدلہ لے لیکن آپ جیسے کشمیر فروشوں کی وجہ سے وہ نہیں کر سکا عمران خان جیسے کشمیر فروشوں کی وجہ سے یہ کچھ نہیں کر سکا تو یہ یاد رکھیے کہ آپ نہیں رہے آپ کو دنیا کیا کہہ رہی ہے آپ کا نام گوگل پہ آتا ہے تو کیا ساتھ میں لقب آپ کا آتا ہے یہ کیا مرتا کہ نہیں یادگار رہے گا اور جس مرد کلندر کو آپ کی وجہ سے 6 مہینے جیل میں ویل چیئر کے اوپر بیٹھ کے قید کاٹنی پڑی جس جناب اعلی مرد کلندر کے بیٹے کو بے جرم و خطا آپ کی وجہ سے
جیسے وقت گزارنا پڑا آج آپ اس سمے کرا کر دیکھ لیجئے کہ دنیا کس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے آج بھی دنیا کہہ کس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے آج بھی اس مرد قلندر کی بابا ہو رہی ہے میں نہیں کہہ رہا یہاں سنیے آج بھی میرے بابا کی آج بھی میرے بابا کی آج بھی میرے بابا کی اور پھر اپنے آپ کو کہے کہ میں سید ہوں ایسے سیدوں کے لیے میں نہیں کچھ کہتا ہوں بھالو کہہ دیا
يوم سيد بهم کبھی جناب شدید بارش ہو اور ہمارے ایم پی ایم ایل اے صاحب گھر میں بھی وضو کرتے ہوئے کترا رہے ہو تو کبھی مسجد میں اذان کا نماز کا بچوں کے پڑھانے کا دعویٰ ہوا ہو پوچھ بولے تو آپ کے مسائل کے بغیر جیسے خدا کے گھر علماء نے بات کی میں اسے بھی ایک مثال ہوں پاکستان کے اندر پاکستان کی یونیورسٹیوں کو اربوں روپے کی فنڈنگ کی جاتی ہے اور اس وقت پاکستان کی یونیورسٹیوں کا رینک اٹھا کے دیکھ لیں آپ کو پتہ چل جائے گا پوری دنیا کے اندر پہلی 100 یونیورسٹیوں میں پہلی خیال کہ میں کہتا ہوں ہزار یونیورسٹیوں میں جن کا نام ہے تو آپ نے جن کو اربوں روپے دیے ان کا 100 یا 500 700 کے رینک میں بھی ان کا نام کہیں نظر نہیں آتا اور پاکستان کے مدرسوں کو آپ ایک روپیہ بھی نہیں دیتے آج بھی پوری دنیا کے اندر تعلیم قرآن اور تعلیم اسلام کے معاملے میں پاکستان پہلے نمبر پر سب سے زیادہ حافظ و قاری پیدا کرنے والا ملک آپ کے وسائل کے بغیر تو آپ سوچیں کہ اگر وسائل ہو اور پاکستان کے تخت پہ رسول اللہ کا دین ہو تو پھر بچوں کے ہاتھ میں گیند بلا نہیں ہوگا پھر کہیں گے یہ 10 مرلے کا پلاٹ 20 مرلے کا پلاٹ اس بچے کو ملے گا جو قرآن حفظ کرنے کے ساتھ سیاہ سکہ بھی حفظ کرے گا اس کے ساتھ جناب اعلیٰ اسماء الرجال کو بھی جناب اعلیٰ خوب سمجھے گا تو یقین مانیے ایسے بے شمار ٹیلنٹڈ ہمارے پاس بچے موجود ہیں لیکن وہ تب آئیں گے میدان میں جب آپ کسی بات کی حوصلہ افزائی جب دین کی حوصلہ افزائی کوئی نہیں قدم قدم کے اوپر بدماش بیٹھے ہوئے ہیں فواد چودھری جیسے تین دشمن لوگ کہتے ہیں کہ مفتی ولی الرحمان صاحب اور مولانا خالد حسین رضوی صاحب جناب جو دین کی تشریح کرتے ہیں ہم اس سے بہتر دین کی تشریح کرتے ہیں جب اس طرح کے لوگ بات کرتے ہیں تو بابا جی ایک بات فرمایا کرتے تھے کہ بکتن کے آگے گفتگو بکواس کے آگے کیا بات کی جا سکتی ہے ایک بندہ بکواس کر رہا ہو تو آپ اس کے آگے کیا قرآن و حدیث کی دلائل دیں گے لہذا بات تو وہاں کی جائے جب سامنے کوئی ذی شعور ہو تو ضرورت اس سمجھ کی ہے کہ پاکستان کے تخت پہ رسول اللہ کا دین ہے کون چاہتا ہے حضور اگر آپ پاکستان کے تخت پہ حضور کا دین دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ آج ہی سے اپنی گلی میں اپنے وارڈ میں اپنی یوسی میں جتنے تحریک کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں آپ سب کی ذمہ داری ہے اپنے گھروں پہ لبیک کا پہنچا چلا اپنے گھر کے دروازے پہ تاجدار قدم نبوت زندہ باد کی تختی لگائے یہ چلتی پھرتی کمپین ہے جو آپ کے دروازے سے گزرے لوگوں کو پتہ چلے اچھا لبیک والے ادھر بھی رہتے کوئی گلی آپ کے جھٹے سے خالی نہ ہو کوئی گھر کا دروازہ آپ کی تختی سے خالی نہ ہو دنیا کو پتہ چلے کہ بس بھائی اب سڑکوں اور نالیوں اور جناب نوکریوں کے جھوٹے دلاسوں کے اوپر اب دنیا آنے والی نہیں اور قوم کی ایک ہی آواز ہے کہ آیا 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 اور اس چیز کو لانے میں آپ سب نے اپنا کردار ادا کرنا ہے دین تو سزا رہے گا اس کی برکت سے آپ کا نام بھی رہے کیونکہ کوئی
ماں باپ کے خلاف بات نہیں سن سکتے ہیں اپنی بیٹیوں بہنوں کے خلاف بات نہیں سن سکتے ہیں ہم اپنے رشتوں دوستوں کے خلاف بات نہیں سن سکتے ہیں تو ذرا تصور کیجیے جہاں ہمارے ہزاروں رشتے ہیں جہاں ہمارے ہزاروں تعلق کروڑوں تعلق ایک نہیں میں کہتا ہوں اربوں بار اس خواب کی قربان جہاں سے میرے آقا کے پیار کی سواری ایک بار ہوئی ہے کوئی ان کے بارے میں بات کرے اور کوئی ان کے بارے میں لازم کل نہ بولے اور کہیں کہ مولوی چپ کر کے بیٹھے رہ گئے ہو کہ مولوی کیا چپ کرے ہو یہ قوم چپ کر کے بیٹھی رہ گئی ہو اس کی آپ کا ہی ہے یہ صرف مولویوں کا ہی نہیں ہے چاہے جس جس کی روح پہ مسلمان سب رہے ہو جو داڑھی والا ہو وہ کلیچے ہو وہ بھی پیس میں ہو وہ چپ ہو دستار میں ہو